برصغیر کی معروف روحانی شخصیت حضرت شاہ رکن عالم سہروردی کے 705ویں عرس کی تقریبات ملتان میں شروع ہو گئی ہیں اور ملک بھر سے زائرین کی آمد کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ زائرین کی سہولت کے لیے ریلوے اسٹیشن سے دربار تک شٹل سروس بھی چلائی جا رہی ہے۔ ملتان سے نمائندہ آپ نیوز یاسر خان سے مزید ہم بات جانیں گے۔ یاسر، بتائے گا عرس کے موقع پر سیکیورٹی انتظامات کیسے ہیں؟ جی بالکل، ملتان میں بر صغیر پاک و ہند کے معروف روحانی پیشوا اور روحانی شخصیت حضرت شاہ رکن عالم سہروردی کا جو 705ویں عرس مبارک ہے، اس کی تقریبات جو ہیں وہ آج شروع ہو چکی ہیں، اور اس حوالے سے سجادہ نشین جو ہیں شاہ محمود قریشی، وہ جو ان تقریبات کی جو ہے وہ صدارت کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر زائرین کے حوالے سے بات کی جائے تو ملک بھر سے، جس میں سندھ، بلوچستان اور جو دیگر علاقے ہیں پنجاب کے، وہاں سے زائرین کی بڑی تعداد جو ہے وہ یہاں پر آ رہی ہے۔ 1000 سے زائد پولیس اہلکار جو ہیں وہ سیکیورٹی پر مامور ہیں، اور اس کے ساتھ ہی ٹریفک پولیس کے اہلکار جو ہیں وہ پارکنگ کے حوالے سے اور زائرین کے آنے کے لیے جو روٹس ہیں ان کو کلیئر کرنے کے لیے بھی تعینات کر دیے گئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہاں پر میڈیکل کیمپس بھی لگائے گئے ہیں، جس میں ریسکیو 1122 اور طبی میڈیکل کیمپ لگائے گئے ہیں، جہاں پر جو ہے وہ زائرین کے لیے طبی سہولیات جو ہیں وہ فراہم کی جائیں گی۔ زائرین کی بڑی تعداد جو ہے وہ یہاں پر آنا شروع ہو چکی ہے۔ جی